आयतुल कुर्सी पढ़ने के क्या क्या फ़ायदे हैं, कुरान और हदीस की रोशनी में आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। जो लोग जो है नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं उन्हें क्या इनामात मिला करते हैं, और जो लोग बिस्तर पर लेटने के लिए जाते हैं, सोने के लिए जाते हैं, तब आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं तो उन्हें क्या क्या फ़ायदे मिला करते हैं, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समाअत करें। और सबसे पहला मसला ये कि बिस्तर पर लेट कर हम आयतुल कुर्सी पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं, ये भी आप ज़रा इसकी भी मैं वजाहत कर देता हूँ। तो देखिएगा, सबसे पहली बात मैं आपको ये बता दूँ कि अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र, ठीक है, चलते फिरते उठते बैठते लेटते सोते आप कर सकते हैं, इसमें कोई भी हरज नहीं है। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, आप जिक्र करिएगा, दुरूद शरीफ पढ़िएगा, कोई आयत पढ़नी है पढ़िएगा, ठीक है। लेटे लेटे अगर आप आयतुल कुर्सी पढ़ना चाह रहे हैं तो पढ़ सकते हैं, इसमें कोई भी हरज नहीं है। लेकिन सुन्नत तरीका क्या है वो आप ज़रा समझ लें, है ना। सुन्नत तरीका क्या है? हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब बिस्तर मुबारक पर आराम फरमाने के लिए रात को जाते तो फिर आप किस तरीके से पढ़ा करते और क्या क्या पढ़ते थे, अब ज़रा समझ लीजिएगा। देखिएगा, तिरमिज़ी शरीफ के अंदर भी हदीस पाक मौजूद है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिस्तर पर आराम फरमाने के लिए रात को जाते तो आप बिस्तर पर बैठ जाते और बैठने के बाद आप कुछ पढ़ते, यानी सूरे इखलास, सूरे फलक, सूरे नास की आप तिलावत फरमाते और उसके बाद अपने हाथों पर इस तरीके से दम करते और अपने चेहरे पर इस तरीके से हाथों को फेर लेते, इस तरीके से अपने पूरे बदन पर फेर लेते, उसके बाद फिर आप लेटा करते, ठीक है, उसके बाद फिर आप लेटा करते। तो ये है सुन्नत तरीका। अब आपको, हमें सबको चाहिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सुन्नत पर हम अमल करें, ठीक है। अगर कोई लेटे लेटे पढ़ लेता है तो ऐसा नहीं है कि मतलब वो गुनहगार हो जाएगा, नहीं, लेकिन जो सुन्नत है वो यही है कि आप पहले बिस्तर पर बैठ जाएं और उसके बाद आपको जो भी पढ़ना है, चारों कुल या जो भी आप कलमा दुरूद शरीफ जो भी आप पढ़ते हैं बैठ करके पढ़ लीजिएगा और उसके बाद आप हाथों को फेरें और अपना लेट जाएं सुन्नत के मुताबिक। और अब लेटे लेटे भी आप दुरूद शरीफ पढ़ते रहिएगा। अब अगर मान लीजिएगा कोई मतलब बैठ के नहीं पढ़ सकता, कोई बीमार है और वो उससे बैठा नहीं जाता, तो उसके लिए बिल्कुल पूरी इजाज़त है, वो लेटे लेटे पढ़ ले। लेकिन हाँ, अगर कोई शख्स लेट के पढ़ना चाहे तो उलमाए किराम ने इसका एक तरीका लिखा है। वो तरीका ये है, जैसे आप लेटें और आपको याद आ गई कि मुझे आयतुल कुर्सी पढ़ना है, दुरूद शरीफ पढ़ना है या मुझे चारों कुल पढ़ना है, तो फिर जैसे आप लेटें ना तो अपने पैरों को इस तरीके से समेट लें, पैरों घुटने खड़े कर लें, पैरों को समेट लें, घुटने खड़े कर लें, फिर उसके बाद आप पढ़ लीजिएगा। जब आप पूरा मुकम्मल पढ़ लें फिर अपने पैरों को फैला सकते हैं। तो ये एक अदब का तरीका है। क्या है ये? अदब का तरीका है ना, पैरों को समेट लीजिएगा। बाकी आप चलते फिरते उठते बैठते आप जिक्र इलाही कर सकते हैं, इसमें कोई भी हरज नहीं है, सवाब का काम है। लेकिन हमें एक चीज़ ये भी देखना है कि सुन्नत क्या है और अदब क्या है, ठीक है, तो इस पर हमें अमल करना है। अब आइएगा, आयतुल कुर्सी पढ़ने के फ़ायदे क्या क्या हैं वो आप ज़रा समझ लीजिएगा। तो देखिएगा, मुस्तदरक हाकिम के अंदर यह हदीस पाक मौजूद है। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़े तो उसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ मौत हाइल है, यानी मौत का पर्दा है। इधर मौत आई उधर वो जन्नत में चला जाएगा। कौन? जो हर फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ने की आदत बनाए हुए। तो इसलिए जितने भी हमारे इस्लामी भाई हैं, इस्लामी बहन हैं ना, तो फ़र्ज़ नमाज के बाद में आयतुल कुर्सी पढ़ने की आदत बना लें, ताकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये जो हदीस पाक है ना, ये कि इधर उसकी रूह कब्ज़ होगी और उधर उसका एक पैर दुनिया में और दूसरा पैर जन्नत में होगा, ठीक है। यानी अगर कोई बंदा बाकायदगी से हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़े तो मरने के बाद बराह रास्त जन्नत उसका मुकद्दर है। सुभान अल्लाह। तो जितने हमारे इस्लामी भाई इस्लामी बहनें ये वीडियो देख रहे हैं तो नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा। इंशाअल्लाह आज के बाद हम हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी ज़रूर पढ़ा करेंगे, ये नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा। अब आइएगा, सोते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ने के क्या फ़ायदे हैं वो आप ज़रा समझ लें। सही बुखारी शरीफ की मशहूर हदीस पाक है। देखिएगा, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु
فرماتے ہیں کہ رمضان کے دوران مجھے صدقے کے مال کی حفاظت کے لیے مقرر کیا گیا۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو صدقہ عید الفطر کے جو صدقہ تھا اس کی حفاظت کے لیے آپ کو مقرر کر دیا، اے ابو ہریرہ یہ جو مال ہے نا، یہ صدقے کا جو مال ہے اس کی آپ حفاظت کرو، اس غلے کی آپ حفاظت کرو۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی حفاظت کرنے لگے۔ جیسے ہی آدھی رات گزری تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک شخص آیا، اور آنے کے بعد جو ہے نا اس نے غلہ بھرنا شروع کر دیا۔ جب غلہ بھرنا شروع کیا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر کے اس کا ہاتھ پکڑ لیا کہ چور، میں تمہیں اب نہیں چھوڑوں گا، اور صبح کو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کروں گا۔ تو وہ چور رونے لگا کہ مجھے چھوڑ دو، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، بڑی مصیبت میں ہوں۔ صحابی رسول تھے نا، خیال آ گیا اور آپ نے اس چور کو چھوڑ دیا کہ جاؤ۔ صبح ہوئی، فجر کی نماز کے بعد صحابہ کرام کی انجمن لگی ہے، سرکار تشریف فرما ہے۔ ابھی حضرت ابو ہریرہ نے کچھ بتایا نہیں، میرے سرکار نے پہلے ہی ارشاد فرما دیا، اے ابو ہریرہ بتاؤ تمہارے رات والے چور کا کیا ہوا۔ سبحان اللہ، سرکار نے پہلے ہی ارشاد فرما دیا۔ تو حضرت ابو ہریرہ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ وہ چور آ کر کے غلہ بھر رہا تھا، میں نے اس کو پکڑ بھی لیا لیکن بہت زیادہ پریشان تھا، اس نے اپنی مجبوری سنائی، میں نے اسے چھوڑ دیا۔ تو سرکار مسکرائے اور مسکرانے کے بعد ارشاد فرمایا، اے ابو ہریرہ وہ چور آج پھر آئے گا۔ جب اتنا کہا تو سارے صحابہ کرام دیکھ رہے تھے۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اتنا سنا، دوسری رات آ گئی، آپ جب سرکار نے فرما دیا کہ وہ چور آج پھر آئے گا تو حضرت ابو ہریرہ تو تیار بیٹھے تھے، انتظار کر رہے تھے۔ آدھی رات گزر گئی لیکن وہ چور نہیں آیا۔ اتفاق سے جب رات کا تہائی حصہ گزرا، تہائی حصہ جب آیا تو وہ چور آ کر کے چپکے سے پھر غلہ بھرنا شروع کر دیتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ نے پھر پکڑ لیا، پکڑنے کے بعد کہا کہ آج نہیں چھوڑوں گا، تو میں صبح کو سرکار کی بارگاہ میں پیش کروں گا۔ اس نے کہا کہ میں بچوں والا ہوں، میں عیال دار ہوں، میرے بیوی بچے گھر پہ بھوکے پیاسے ہیں، آج مجھے چھوڑ دو، آج کے بعد نہیں آؤں گا۔ رونے لگا، بلبلانے لگا۔ پھر اس کے بعد میں حضرت ابو ہریرہ نے جو ہے چھوڑ دیا، وہ چلا گیا۔ سرکار کی بارگاہ میں صبح کو جب حاضری ہوئی تو آقا ارشاد فرماتے ہیں، اے ابو ہریرہ بتاؤ تمہارے رات والے چور کا کیا ہوا۔ تو حضرت ابو ہریرہ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ اس نے ایسے ایسے کہا تھا، میں نے اسے پھر چھوڑ دیا۔ تو سرکار فرماتے ہیں آج پھر آئے گا۔ تیسری رات ہے، حضرت ابو ہریرہ پھر غلے کی حفاظت کے لیے پہنچے تو وہ چور پھر آ گیا۔ حضرت ابو ہریرہ نے پھر پکڑ لیا، پکڑنے کے بعد میں کہا اب نہیں چھوڑوں گا تمہیں 2 دن سے تم چوری کرنا رہو، اب نہیں چھوڑوں گا۔ تو اس نے کہا، اے ابو ہریرہ اگر میں تمہیں ایسے کلمات بتا دوں جو تمہارے لیے فائدہ مند ہو اور پھر تمہارے پاس کبھی شیطان نہیں آئے گا تو مجھے چھوڑ دو گے؟ تو حضرت ابو ہریرہ کہنے لگے ٹھیک ہے بتاؤ وہ کیا کلمات ہیں۔ تو پھر اس شخص نے، اس چور نے کہا کہ جب تم رات کو سونے کے لیے جایا کرو نا تو آیت الکرسی پڑھ کے سویا کرو، ایک فرشتہ اللہ تمہارے لیے مقرر فرما دے گا جو پوری رات تمہاری حفاظت کرے گا، تو تم آیت الکرسی روزانہ پڑھ کے سویا کرو، پھر تمہارے پاس شیطان نہیں آئے گا۔ اتنا سنا حضرت ابو ہریرہ نے چھوڑ دیا۔ صبح ہوئی، سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، سرکار نے فرمایا بتاؤ کیا ہوا تمہارے رات والے چور کا۔ تو حضرت ابو ہریرہ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ اس نے مجھ سے آج ایسے ایسے کہا کہ میں تمہیں کچھ کلمات سکھاؤں گا، پھر تمہارے پاس شیطان نہیں آئے گا۔ تو سرکار فرماتے ہیں بتاؤ کیا کلمات بتائے۔ تو حضرت ابو ہریرہ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ اس چور نے مجھ سے کہا، اے ابو ہریرہ تم رات کو جب سونے کے لیے جایا کرو نا آیت الکرسی پڑھ کے سویا کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے ایک فرشتہ مقرر فرما دے گا جو تمہاری پوری رات حفاظت فرمائے گا اور پھر شیطان تمہارے پاس نہیں آئے گا۔ تو سرکار فرماتے ہیں، اے ابو ہریرہ وہ تھا تو بہت بڑا جھوٹا، 3 دن سے آپ کو دھوکہ دے رہا تھا کہ اب نہیں آؤں گا اب نہیں آؤں گا، لیکن یہ جو بات وہ بتا کے گیا ہے نا بالکل سچ بتا کے گیا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث پاک آپ سنیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص رات کو بستر پر سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے نا تو ایک فرشتہ اللہ رب العزت مقرر فرما دیتا ہے جو اس بندے کی پوری رات حفاظت کرتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا پھر بال باقا بھی نہیں ہوتا۔ تو اس لیے رات کو بستر پر سونے سے پہلے آپ آیت الکرسی پڑھ کے سویا کریں تاکہ آپ کی حفاظت ہوتی رہے۔ اب آئیے گا، دیکھیے گا در منصور کے اندر لکھا ہے کہ آیت الکرسی پڑھنے سے جادو، جنات اور شیاطین کا حملہ نہیں ہوتا ہے۔ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ آیت الکرسی شیاطین کو بھگاتی ہے اور جنات اس کے قریب نہیں آتے۔ تو اس لیے آپ جو ہے نا
یہ آیت الکرسی پڑھ کے ضرور سویا کریں۔ تو کون کون آیت الکرسی پڑھ کے رات کو سویا کرے گا وہ نیچے کمنٹ ضرور کریے گا۔